9 इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस और तमाम स्टाफ का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज ईद मिलन पार्टी के हवाले से खूबसूरत तकरीब का मुनक़्क़द की, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह सारे CTA मजदूरों की मरकज़ी टीम भी मौजूद है, CBA कमेटियों के नुमाइंदगान भी मौजूद हैं। ये अच्छी बात है। इस तरह एक बिल बैठने का मौका फराहम किया जाता है, जिसमें यहाँ पे तंजीम काम करती है, उसका भी हौसला अफजाई होती है लोगों की भी, और साथ फिर अपने दीगर मसाइल से भी आगाही हो जाती है कि तंजीम क्या करती है। आपके इल्म में है कि 8 माह से CBA मजदूरों ने एक लंबी जद्दोजहद के बाद अल्लाह ने कामयाबी दी, फिर हमने काम शुरू किया, और अभी अल्लाह ताला का ख़ास करम है उस पर मुझे पाक के सदके हमें फिर जिस तरह पिछले अदवार में हम अपने फ़ख्रिया तौर पे बयान करते हैं कि हमारे अदवार में CBA मजदूर यूनियन के ऐसे ऐसे काम किए या ऐसे ऐसे काम अल्लाह ने दिए जिसकी मिसाल पाकिस्तान के ट्रेड यूनियन में नहीं मिली, और हमको बड़े फ़ख्र से देते हैं। फिर इस दफ़ा अल्लाह ताला ने मौका दिया तो हमने रोज़ों पे मैंने महसूस किया कि हमारे यहाँ कुछ लोग हैं जो हर दफ़ा कहते हैं जी हमें एक्सग्रेशिया दो, जबकि चेयरमैन ऑफिस में हैं, हमारे स्टेट वाले हैं, लैंड वाले हैं, HRD वाले हैं, और ये लोग जो हैं अब जब जो फील्ड का वर्कर है जिसकी असल जो CDA है, जिसको मैं कहता हूँ असल CDA, जिसके नाम पे हम सब लोग लीडर हैं तादाद के लिहाज से भी, काम के लिहाज से भी, तो वो महरूम रह जाते हैं। तो वो फिर एक ऐसा वो जहाँ पे आप डिस्क्रिमिनेशन करते हैं ना, तफरीक करते हैं ना, तो वक्ती तौर पे तो शायद वो जो आपके साथी हैं तो वो बड़ा आपको कहेंगे कि आपने बड़ा किया, लेकिन वो जो हमारा वर्कर है जो बेचारा रोड में काम करता है, मेंटेनेंस में काम करता है, एनवायरनमेंट में काम करता है, उसको बड़ा दुख भी होता है। तो मैंने महसूस किया कि क्यों ना हम मांगने में तो कोई हर्ज नहीं है ना, मांगे तो कम से कम खुल के ना। अभी अगर अल्लाह के यहाँ मंजूरी हो जाए तो फिर बड़े बड़े लोगों पत्थर दिल भी अपने लोग देखें, तो हमने फैसला किया कि हमने 2 तनख्वाहें एक्सग्रेशिया की शक्ल में, इसको जो भी कह लें, कि हमें दी जाए। अल्लाह का करम हुआ, अल्लाह ने उनके दिलों में रहम डाला, तो 1 तनख्वाह हो। अब हमने वहाँ पे ये भी कोशिश की कि भी जो CTA का पैसा है, गवर्नमेंट का पैसा है, वो ना मेरा है ना किसी आपका है, ये तंग नज़ीर भी नहीं होनी चाहिए। तो हमने वो चीज़ भी ख़त्म की कि ऑल एम्प्लॉइज जो है ना, ऑफिसर हो या वर्कर्स, हम एक टीम है। उसमें भी एक बड़ा फ़ायदे की ये बात होती है कि वो अफसरान आपके साथ तावन बड़ा करते हैं कि यार इनके ज़रिए तो हो जाएगा और हमें भी मिल जाएगा, तो वो जो रुकावटें होती हैं ना वो दूर हो जाती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने जब आपकी कराई तो मेरा ख्याल है यहाँ पे हमारा गरीब वर्कर जो है रोज़ों के अंदर उसको कुछ रिलीफ मिली, किसी को 25,000 की, किसी को 30,000 की, किसी को 50,000 की, तो उनको लाखों की मिली। तो हमारा वर्कर जो है वो, मैंने उस दिन भी आप सब थे वहाँ जब, और दुआएं जो है ना ये बड़ी मुसीबतें टालती हैं। हमारे पल्ले इस मुआशरे में जहाँ पे हम रह रहे हैं कुछ भी नहीं है, हम बहुत गुनाहगार हैं। तो फिर मैं ये भी साथ दुआ करता हूँ कि अल्लाह ये मेरी टूटी फूटी जो बातें इनको पुरानों को ज़हन में डाल। तो आपने देखा कहीं के डिमांड तो नहीं थी, किसी ने कहा तो नहीं था कि जी 50, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह CBA मजदूर यूनियन ने कराई 50। वहाँ हमने एक लेटर लिखा, वो एक फाइल के अंदर रख दिया, अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ये 10 बंदे जो है ना ये अप्रूव हो जाए और पिछली भी कसर निकल जाएगी। तो हमने वो भी आपके सामने जब रखा तो वो भी अप्रूव हो गया। तो कहने का मकसद ये है, आप सबसे मेरी गुजार, सब लोग बड़े अच्छे हैं, सब लोग काम करते हैं, मेहनत करते हैं। अगर हम लोग बतौर टीम काम करेंगे तो नताइज ज़्यादा बेहतर आएंगे। मसलन अभी आपके जो सब जगह के प्रॉब्लम्स हैं वो कहीं सेंट्रल स्ट्रेंथ की कमी है,
اب آپ کے پاس کام جب تقسیم کیا گیا، کام تو دے دیا لیکن اس کام کرنے کے لیے بندے تو نہیں دیے۔ اسی طریقے سے جو لوگ ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، چینل آف پروموشن ہی نہیں ہے، اگر ہے تو وہ چند سیٹیں ہیں۔ اب سب لوگ 20 سال سے 15 سال سے کام کر رہے ہیں، تو طریقہ کار تو یہی ہے دنیا میں راج کے سینیارٹی کم فٹنس کے اوپر پروموشن ہوگی۔ تو اگر 4 سپروائزر بنتے ہیں تو باقی تو بیچارے اسی طرح چلے جائیں گے نا۔ تو اس کا ہم نے یہ جو ٹائم سکیل پروموشن والی بات ہے، یہ اب سوچیں نا ہم نے کہاں سے لی، کون فرشتہ کہاں سے آیا، کس نے ہمارے دل میں یہ ڈالا، کہیں نہ کہیں ہم سوچتے ہیں۔ تو یہ NHA نیشنل ہائی وے اتھارٹی یہ جو آپ کی ہے، وہاں پہ بہت بڑا ادارہ ہے، ان کے بھی بڑے ملازمین ہیں، تو ان کے ہاں بھی ایسے پرابلمس تھے، تو انہوں نے یہ طے پایا کہ یار ٹائم سکیل پروموشن کا ہی کر لیں۔ تو وہ منسٹری کمیونیکیشن میں آتے ہیں، انہوں نے 12 سال رکھے اور افسران کا رکھا 8 سال۔ تو وہ سمری اپروو ہوئی ان کی، تو وہ ہم نے وہاں سے نقل ماری اور پھر ہم نے CDA کو CDA مزدور یونین میں یہ ڈیمانڈ دی، تو ہم نے رکھا 5 سال ورکر کا، 5 سال بعد اس سے اگلا اسکیل ملے۔ تو ہم نے افسران کا جو ہے وہ غالباً 8 سال رکھا، یہ 10 سال رکھا۔ تو وہاں ڈسکشن کے اندر یہ طے پایا کہ نہیں جی سب کا 10 سال کا اسکیل ملے۔ تو یہ چونکہ ہمارے جن لوگوں کو تو سمجھ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ بہت اللہ نے خاص کرم کیا کہ اب یہ میں نے بات اس دن بھی کی تھی چیئرمین کے سامنے کہ جناب جب مالی 5 ہی میں ریٹائر ہوتا ہے نا 25 سال زندگی کے دے کے، تو جناب گراؤنڈ ریئلٹی کی طرف چیئرمین صاحب آئے، مجھے پتا ہے کہ اس کے دل پہ کیا گزرتی ہے۔ تو اس کے ساتھ والا سپروائزر بھی بن گیا، اس سے اوپر بھی چلے گیا، لیکن اس کی بھی اتنی نوکری ہے اور وہ 5 میں چلے جاتا، تو اس لیے ضروری ہے۔ تو چلیے وہ بھی ہو گیا اللہ نے کیا۔ اب یہ جو ہم نے اناؤنسز کرائے تھے، اب اس کو لے کے چلتا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کامیاب ہو جائے۔ تو ہم نے کہا کہ آپ کو مہنگائی کے تناسب سے یہ جو سکیل رائج ہیں یا یعنی اناؤنس ان میں اضافہ کیا جائے۔ تو مجھے پتہ ہے محمود صاحب ساتھ تھے، تو ایک کمیٹی DFA FA اور ممبر ایک ہی بنی، تو 2-2.5 گھنٹے ہماری ڈسکشن ہوئی۔ اس میں یہ طے پا گیا کہ یہ بڑی جینون ڈیمانڈ ہے، تو چلیے اس میں لمبا کام نہیں، اور جینون ہے جی، تو ہم نے اس میں 100% اضافہ کروا۔ ذرا اس کو اگر ٹوٹل کریں نا آپ، تو پھر آپ کو سمجھ آتی ہے کہ ہر آدمی کو کتنا بینیفٹ۔ یہ کیپٹل الاؤنس اس یہ متنازع رہا، کیونکہ ہم نے کرایا پرویز اشرف صاحب سے، ہم نے کہا بھائی ہم نے کروایا، چلیے وہ CDA کے ملازمین بھی کوئی ملا، کس نے بھی کرایا۔ پھر ان کے دور میں 1000 روپیہ بڑھا تو بڑا، اس نے واہ، تو ہم نے اللہ کی مہربانی سے آتے ہی 1000 روپیہ اور اس میں اضافہ کرا دیا۔ اب وہ 3000 تو سب کو ملتا ہے نا، اس کے ساتھ آپ کے واشنگ الاؤنس ہے، تلوار الاؤنس ہے، بستہ الاؤنس ہے، بہت سارے۔ اب وہ ہم نے جب سارا کیا تو پھر ہمیں خیال آیا، اس لیے آپ کو بتاتا ہوں کہ آئندہ بھی ایک دوسرے کی اگر ہم مشاورت سے چلیں نا، ایک دوسرے کو مشورے، تو بہتر فیصلے ہوں گے اور بہتر نتائج نکلیں گے۔ کوئی شخص اپنے کل نہیں ہے، اللہ کی ذات ہے۔ اگر وہ سمجھتا نا کہ میں اپنے کل ہوں، تو یاسین سمجھتا تو عام لوگوں کو دے دیا، کرسچین اپنے بھائیوں کو دے دیا، لیکن ان کو نہیں دیا۔ جو فرنٹ فٹ پہ کھڑا ہوتا ہے سیکورٹی گارڈ، ہو گئی کوتاہی، اب وہ ناراض سے ہم سے، تو ہم دعا کرتے تھے اللہ سے کہ ہماری زندگی میں کوئی یہ موقع آ جائے کہ جہاں جہاں کہیں کوتاہی ہوئی ہے وہ ہمیں موقع مل جائے۔ ہم نے اللہ کی مہربانی سے ان کو 5000 روپیہ سیکورٹی الاؤنس دے کے ایک نیا سیکورٹی الاؤنس متعارف کرایا، اور اب دیکھیں کہ اس میں ہم نے ڈائریکٹر کو بھی دیا۔ سر یہ اس لیے بتا رہا ہوں باتیں کہ ڈائریکٹر کو بھی دیا اور ڈپٹی ڈائریکٹر کو بھی دیا، اسسٹنٹ سیکورٹی افسر کو بھی دیا سیکورٹی۔ اب میری کون سی وہ جیب سے گیا سر، لیکن وہ بڑے خوش ہیں۔ ابھی جب آپ سیکورٹی میں جاتے ہیں تو آپ کو بڑا ویلکم کرتے ہیں، اب جب آپ کے رجسٹر حاضری کو اٹھا کے لے جائیں گے نا، وہ تو جو بھی جائے گا وہ اس کو عزت دیں گے، اسی کام سے ہوتی ہے عزت۔ تو اب اس کو ہم ایکسپینڈ کیا ہم نے۔ رات کو جب گھر آئے، یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ بھائی سوچا کہ یار یہ کیا ہوا، یہ سیکورٹی الاؤنس تو نیا ہے، لیکن سیکورٹی گارڈ تو روڈ میں بھی ہیں، سیکورٹی گارڈ تو پارلیمنٹ بلڈنگ میں بھی ہیں، سیکورٹی گارڈ تو اسمبلی ڈیم میں بھی ہیں، سیکورٹی گارڈ تو سب سے زیادہ انفورسمنٹ میں ہے۔
अब जब मैंने इन्फोर्समेंट वालों से पूछा, मेंटेनेंस में भी हैं, हर जगह पे हैं, एनवायरनमेंट में भी हैं, कि आपके सिक्योरिटी गार्ड कितने, जरा सुनिए। उन्होंने कहा जी हमारे पास सिक्योरिटी गार्ड ही है, बाकी तो भैया आपने इधर उधर से करके जी इसको लुक आफ्टर करवा दो, जो आपने नया निज़ाम निकाला बेड़ा घर पूरा सीडीए का, सबको जनाब एक्टिंग चार्ज देते जाओ, लोग जो है ना कोई सर्विस का लिहाज ना कोई। उसने कहा सर हम 356 सिक्योरिटी गार्ड हैं, सबसे वाज़ेह अक्सर सिक्योरिटी गार्डों की है वहाँ। तो फिर मैंने कहा कि ये तो एक और नई डिस्क्रिमिनेशन होगी कि अब होगा ये कि सिक्योरिटी गार्ड जो सिक्योरिटी रेट का है वो 5000 रुपया लेता है, इन्फोर्समेंट वाला जो पहले 1000 रुपया ले रहा है अब वो 2000 हो गया, तो वो कम लेता है, उसको से कुछ भी नहीं। तो फिर हम खुदा की कसम फिर गए, फिर उनको कायल किया, तो ये तय हो गया। मैं शुक्रगुजार हूँ मेंबर साहब का, दोनों मेंबरों का भी, कि उन्होंने इस बात को तस्लीम किया। जहाँ जहाँ सीडीए में सिक्योरिटी गार्ड हैं, ये जो भी बोर्ड के मिनट्स इंशाल्लाह सर्कुलेट होंगे, उन सब को वो 5000 रुपये देंगे। तो ये अब हमने कुछ नए अलाउंसेस आपने दिए, वो भी हमने कमेटी बनाई, उस पर भी हम काम करेंगे। मेरी सिर्फ आज आपसे ये गुजारिश है सबसे कि टाइम बड़ा तेज़ी से गुजर रहा है, सर ज़िंदगी बड़ी मुख्सर है ना, और हम ख्वाब खरगोश के मज़े ना लें, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास कहीं भी। अब मैं बात करूंगा तो शायद अच्छी नहीं लगेगी, ये फायर ब्रिगेड का इशू बना, वहाँ पे आपको पता एसेंशियल सर्विस एक्ट लगा, सब साथियों को पता है उसमें क्या सूरत हाल बनी, वहाँ किस लोगों ने कितना हमारा साथ दिया, क्यों नहीं दिया, ये सारे सवाल हैं, सवालिया निशान है। लेकिन ये क्यों नहीं आप सोचते, क्यों इसमें आप जिम्मेदार लोग हैं जिनके बच्चों का मुस्तकबिल तबाह होने जा रहा है, और वो 700 अपने मुस्तकबिल को बचाने के लिए भी इकट्ठे नहीं हो रहे, तो उसकी वजह है। चलिए वक्त गुजर गया, हमने इधर उधर से करके इकट्ठे करके फिर हम कोर्ट में गए, फिर फंड का मसला आ गया, फिर वही 12 लाख रुपया 20 लाख की बात आ गई। उस पर जो वक्त गुजरा है वो भी दोहराना नहीं चाहता, लेकिन किसी वक्त भी कोई मुसीबत आ जाती, केस कर दिया। अब आपको जब मैं बात करना, आखिरी जिस दिन आर्गूमेंट होने थे, फैसला जजमेंट रिजर्व है, क्या करे हमारे हाथ में आए, तो कोई सिंगल बंदा फायर ब्रिगेड का या मेरी मरकजी टीम का कोई हाई कोर्ट के अंदर नहीं था। मैं जिसकी हाल में था वहाँ पे। ये अदम दिलचस्पी की इंतहा है, यानी वहाँ के बंदे भी नहीं, यहाँ का बंदा भी कोई नहीं, शायद उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है, और ये बातें इसको सबको महसूस करना चाहिए। अब प्लाटों पे आप काम कर रहे हैं, आपसे हम बात करते हैं कि जाएं सर ये तारीख अभी पेंडिंग करा दें, आप भाग दौड़ करते हैं तो नतायज अल्लाह दे ही देता है। कभी हम कहते हैं ये लगवा दें, वो आप काम करते हैं तो फिर हम कहते हैं ना जो काम करता है कि शफीउल्लाह काम करता है। अब मैं क्यों अपनी सारी कमेटी को 12 दफ़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि ये जो प्लाटों के ऊपर इन्होंने काम किया ना, ईमानदारी की बात है। कई मेरे बातों को 1% भी साबका अदवार में उस पर उस तरीके से काम नहीं हुआ। आप अच्छी तरह जानते हैं, आप साथ थे, पता है कि आपने पहली समरी ये जो बोर्ड से अप्रूव हुई है, जो आप लोगों ने बनवाई है, आपकी मेहनत है, मेंबर स्टेट के पास जो कमेटी बनी थी उसमें मैं भी आता रहा, लेकिन आप सब लोगों ने उसी के अंदर ये सारे मामलात आपने तय किए, रेट भी तय कर दिया आपने, वो जो बोर्ड की मंजूरी थी वो भी ले ली। अब आपको बोर्ड के पास तो नहीं जाना ना। अब अगर आपने प्लाट्स फर्ज करें, एक सेक्टर से में प्लाट हमारे थे और वो इन्होंने ऑक्शन कर दिए, तो हमने दूसरी जगह से जो आपने वर्किंग की हुई है वो उठा के उधर लगाने, तो ये सारा कुछ डिस्ट्रीब्यूशन जो है ये होनी है मेंबर स्टेट के लेवल पे। तो इसका मतलब आपने बड़ा ही काम किया, तो मैं आप सबका शुक्रगुजार भी हूँ कि आपने दिन रात दिलचस्पी लेके काम। तो अब आगे एक तारीख है, अब उसके लिए भी हम जब 3-4 बंदे सोचते हैं कि अच्छा भाई स्टे तो नहीं है, इसको क्यों ना हम मैनेजमेंट को समझाएं। मैनेजमेंट इंटरेस्टेड है अपने लिए, हमें तो अपने गरीबों का फिक्र है ना।
ان کے تو ہر جگہ بنگلے ہیں، اس سے فائدہ کیوں نہ اٹھائیں؟ تو وہ بھی آپ کو پتہ 28 کو وہ پھر ڈی لسٹ ہو گئی. اب ایک ہی وہ رکاوٹ ہے، اگر اللہ کرے کہ وہاں سے وہ معاملہ ڈسپوز آف ہو جائے تو پھر آپ کے غریبوں کو، مزدوروں کو پلاٹ مل جائے. اور یہ پھر میرے رب کی رضا ہے کہ اگر اس نے ہم سے کام لینا ہوگا تو پھر انشاءاللہ ہو جائے گا. باقی جو اصل معاملہ ہے، جو ہر جگہ کے لیے ہمارے پاس شارٹیج ہے، ہمارے پاس جناب بیلدار نہیں ہے، ہمارے پاس مالی نہیں ہے ہمارے کے ساتھ، یہ ہم نے ایک اناملی کمیٹی بنائی. اس کے لیے میں آج کی محفل سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ہم نے ایک سرکولر کروایا کہ تمام ڈویژنیں اپنی سینکشن اسٹرینتھ جو ہیں اور جو پرپوزلز ہیں وہ لے کے آئیں. اس کمیٹی میں بڑی پاورفل کمیٹی ہے اور اس میں میں بیٹھوں گا، اس لیے کہ وہاں وہ ایک علی بخاری صاحب بھی لیگل ایڈوائزر ہیں، سابقہ ادوار کے، تو وہ بھی ہیں، مجھے فیس کرنا بھی آتا ہے. صرف میری مدد یہ کیجیے تمام نمائندے، جہاں جہاں آپ کو بنیادی تکالیف ہیں وہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتی ہیں. جس ڈائریکٹریٹ میں آپ کو جو مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں یا لوگ آپ خود وہاں سے ہفتے کو، انہوں نے کہا ہے ہفتے کے اندر اپنا جو آپ چاہتے ہیں، ایک تو سینکشن اسٹرینتھ اتنے جناب یہ ہے، اتنے چاہیے کہ جی ہمیں اتنے بیلدار چاہیے، اتنے کلینر چاہیے، ساتھ ہی چینل پروموشن کہ جناب ہمارے یہاں پہ جا کے رک جاتا ہے بندہ، وہ بھی بنا کے تو ہم اپنے تائیں مرکزی لیول پہ پھر ہم چند لوگ بیٹھیں گے، بیٹھ کے ہم بھی ایک پرپوزل 2-4 دن کے اندر بناتے ہیں تاکہ اگر کمیٹی کے اندر جو آپ کی نمائندگی کرے گا وہ آؤٹ پٹ بھی دے نا، تو یہ کام اگر 15-20 دن کے اندر بھی ہم کر پائیں نا یا مہینے کے انہوں نے، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے سارے مسائل جو روز آپ کو فیس کرنا پڑتے ہیں، جو آپ سے سوال کرتے ہیں، جو آپ سے سوال کرتے ہیں، جو آپ سے سوال، یہ سارے مسئلے انشاءاللہ ایک ہی سمری کے اندر حل ہوتے ہیں. تو یہ میری گزارش ہے، سب لوگ، عید چونکہ گزری ہے، رمضان شریف گزرا ہے، سب لوگوں کو میری طرف سے عید مبارک. اب چونکہ جیسے ہم نے کہا کہ سارا نظام آدمی زندگی بہت مختصر ہے، بطور انسان ہم سے بھی غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، کبھی کسی کو کوئی سمجھتا ہے کہ شاید کسی کو نظر انداز کر دیا، یا کبھی کسی سے اپنی صحت اور عمر کے حوالے سے کبھی کوئی اندر فرسٹریشن آ جاتی ہے، کوئی سخت بات بھی کر دیتے ہیں. تو وہ جو میں ہمیشہ بات کہتا ہوں، کیونکہ یہ میری مرکزی ٹیم بھی بیٹھی ہے، باقی ساتھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، میں آج پھر اللہ کے اس حکم کے مطابق تمام ساتھیوں سے اگر میرے کسی قول سے، فعل سے، میری کسی بات سے کسی کی دل آزاری ہوئی، اس کی معافی چاہتا ہوں اللہ کے حکم کے مطابق. کیونکہ سچی بات ہے، کورونا کے بعد میری زندگی ملی ہے اور مجھے خود اندر سے پتہ ہے کہ میں کتنی دیر کھڑا ہو سکتا ہوں، کتنی دیر بات کرتے ہوئے بیٹھ سکتا ہوں. تو اس لیے یہ اللہ کا بڑا کرم ہے. تو سب ساتھیوں کا پھر ایک دفعہ بہت بہت شکریہ. پھر گزارش ہے، یہ تنظیم بھی آپ کی ہے، یہ سب ہیں تو یہ تنظیم ہے، تو آپ سب سے میری گزارش یہ ہے کہ اس میں آنے والے وقت میں ہم دلچسپی لیں. یہ وقت کچھ ایسا ہے، آپ جانتے ہیں، اس میں ہم کچھ نہ کچھ فائدہ اٹھا سکیں. تو یہ ہم گیپ نہ دیں، اس کو سوئیں نہ. وقت گزرا ہوا پھر واپس تو آتا نہیں ہے. ابھی ان کو بھی کوئی معاملات ہیں. ابھی میں نے دیکھ رہا تھا، میں نے کہہ رہا تھا کہ میں وہاں گیا، اب پھر وہ نئے پرانے کو نکل رہے ہیں، کوئی نہ کوئی کسی طریقے سے. کوئی گورنمنٹ میں 11-12 پارٹیاں ہیں، تو اب جس کی تھوڑی سی بھی ہے تو وہ صاحب سے آگے کوئی ممبر فنانس کے پاس بیٹھا ہے، کوئی ٹھیکیدار کی فائل پکڑ کے بیٹھا ہے. تو وہ ہم کیوں نہیں کرتے؟ ہمیں بھی کام کرنا ہے اور بہتر طریقے سے کرنا ہے اور بیٹھ کے ان سب باتوں پہ سوچنا ہے. پھر ہم نے آخری بات کو کر کے پھر آپ سب لوگوں سے آج مشورہ بھی لیتا ہوں، ایک آپ اجلاس بلائیں جب چاہیں، یہ کوئی ضروری نہیں کہ پرسوں میں کہتا ہوں. اس میں ہم نے فائنل پھر ڈیمانڈ نوٹس جو ہے نا، جو سارے مطالبات یہ تو ہم کر رہے ہیں نا، یہ جب ہو جائیں تو ایک ڈیمانڈ نوٹس ہم نے دینا ہے اور وہ جو پھر ڈیمانڈ نوٹس پریزنٹ پر کونسل کے اندر ڈسکس کرنا ہے اور پھر اس کے اوپر آگے بورڈ میں لے کے جانا ہے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا. مجھے یقین ہے پورا کہ آپ سب لوگ جو ہیں، ٹیم ہے، اچھے لوگوں کی ٹیم ہے. ایسے کوئی بعض دفعہ مجھ سے ہو جاتی ہے، میں بطور جب ایک لیڈر ہوں تو میری زیادہ بڑی ذمہ داری، مجھے زیادہ فراغ دکھانی چاہیے.
مجھے زیادہ عزت کا احترام دینا چاہیے، اس میں اگر کوئی کمی بتائی اس کو میں بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب